السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل علی ہند اسلامک ٹیوب پر۔ بڑے ہی افسوس و درد کے ساتھ آپ حضرات کی خدمت میں یہ خبر پیش کی جا رہی ہے کہ آج ہندوستان کی ایک مشہور و معروف شخصیت، جی ہاں ناظرین اکرام، شیر پنجاب، امیر احرار، حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب لدھیانوی علیہ الرحمہ، شاہی امام جامع مسجد لدھیانہ کا ابھی یعنی آج 10 ستمبر 2021 بروز جمعہ انتقال ہو چکا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ناظرین اکرام، یہ اہل پنجاب اور ملک کے لیے ہی نہیں بلکہ پوری دنیا اور پورے ہندوستانی مسلمانوں کے لیے ایک بڑا سانحہ ہے۔ مولانا کی شخصیت پنجاب کے مسلمانوں کے لیے ایک ڈھال تھی۔ اسی کو لے کر حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم نے حضرت کے انتقال پر تعزیت مسنونہ پیش کرتے ہوئے فرمایا کہ مولانا مرحوم یعنی مولانا حبیب الرحمن صاحب لدھیانوی کا انتقال ملت کے لیے عظیم خسارہ ہے۔ میں یعنی مولانا ارشد مدنی جملہ صاحبزادگان، پسماندگان و متعلقین کو تعزیت مسنونہ پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ مولانا کی کامل مغفرت فرمائے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اس طرح سے حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب نے حضرت کی تعزیت میں یہ جملے کہے ہیں۔ آپ حضرات بھی حضرت کے لیے کمنٹ باکس میں کوئی دعا یا جملہ ضرور لکھیں کہ اللہ تعالیٰ حضرت کی مغفرت فرمائے، درجات کو بلند فرمائے اور حضرت کو اعلیٰ علیین میں مقام نصیب فرمائے، جنت الفردوس کے اعلیٰ سے اعلیٰ مقامات حضرت کو عطا فرمائے اور حضرت کے گھر والوں کو اور حضرت کے لواحقین کو صبر جمیل نصیب فرمائے۔ ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں، شیئر ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کر دیں۔ جزاکم اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔